बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, पंजाब टाइम के प्रोग्राम इंफॉर्मेशन सबके लिए की ताज़ा एपिसोड के साथ मैं हूं सोबान कुरैशी। नाजरीन, पाकिस्तान में आर्मी चीफ़ की तैनाती को लेकर पिछले एक माह से जो बहरान रहा, जो सियासी हालात रहे और जो अगर मगर की सूरत हाल रही, उससे तो सभी वाकिफ़ थे। मगर कहा जाता है कि पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा एक ऐसे समंदर की मानद है जहाँ पर आए रोज़ लहरों का पैदा होना एक ज़रूरी अमर है। अगर किसी दिन लहर पैदा ना हो तो पाकिस्तान होने का गुमान ही नहीं होता। यही कुछ मामला एक मरतबा फिर जन्म ले चुका है। आर्मी चीफ़ तैनात हो चुके, मगर ख़बरें हैं कि ख़त्म ही नहीं होती। अजीब व गरीब किस्म की सूरत हाल पैदा करने की कोशिश की जाती है, बग़ैर तहकीक के और बग़ैर रवायात को देखे। जिसका जो दिल करता है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का सहारा लेते हुए वो कहानियाँ इधर से उधर जोड़कर एक नई खबर ब्रेकिंग न्यूज़ की फॉर्म में और रेटिंग हासिल करने के लिए पेश कर देता है। यही कुछ अब हो रहा है कि जब नए आर्मी चीफ़ जनरल आसिम मुनीर तैनात हो चुके तो कहा यह जा रहा है कि दो सीनियर तरीन लेफ्टिनेंट जनरल, जिनमें एक तो फैज़ हमीद हैं और दूसरे अजहर अब्बास हैं, जिनका नाम सामने आया कि इन दोनों ने कबल अज़ वक्त रिटायरमेंट की दरख्वास्त भेजी है। और ताज़ा तरीन अपडेट्स के मुताबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने उनकी उन दरख्वास्तों को कबूल कर लिया है, जिसके बाद अब ज़राए ये तस्दीक कर रहे हैं कि दोनों इस वक्त अपने इस्तीफ़े को तस्दीक करवाने के बाद मज़ीद सर्विसेज में बाकी नहीं रही। यहाँ तक तो ख़बर तमाम लोगों की दुरुस्त थी, मगर इस ख़बर को जिस ख़बर के साथ जोड़कर और जो वकूआ बनाकर पेश करने की कोशिश की गई है वो बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। नाज़रीन, कहा यह गया कि मुस्लिम लीग नून की वजह से लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद को छोड़ना पड़ा और अजहर अब्बास को भी इन्हीं वजूहात की बिना पर इस्तीफ़ा देना पड़ रहा है। लेकिन अगर हम थोड़ी सी रिसर्च करें, थोड़ा सा माजी को खंगालें और जो हमारी आर्मी की रवायात रही हैं उसको देखें तो ये बात सबके सामने वाज़ेह और अयां है कि जो लेफ्टिनेंट जनरल, जो कोर कमांडर्स के 10-12 अफराद होते हैं, इनकी अपनी अपनी लॉबीज़ होती हैं टू बिकेम दी आर्मी चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ बनने के लिए। और ये सबका हक़ भी होता है क्योंकि सारे तकरीबन एक दूसरे के हम पल्ला होते हैं। कोर को लीड करना मजाक नहीं होता। और जब ये आर्मी चीफ़ इनमें से कोई एक बन जाता है तो मुखालिफ लॉबीज़ के जो जर्नल होते हैं, अब 3 सूरत हाल आती हैं। मैं आपके सामने तीनों सूरत हाल क्लियर कट वाज़ेह रखना चाहता हूं ताकि आप इस मामले को समझ सकें कि बुनियादी तौर पर क्या मामला है, बुनियादी तौर पर क्या इशू है कि क्यों जर्नल नए आर्मी चीफ़ के आने के बाद अपनी कबल रिटायरमेंट की दरख्वास्त देते हैं। देखें, सबसे पहली वजह जो समझना ज़रूरी है वो ये है कि हमारे यहाँ एक रवाज है, आर्मी में एक रवायत है कि सीनियर जूनियर का कंसेप्ट चलता है। जब भी कभी आर्मी में जूनियर चीफ़ सीनियर पर फोकियत देते हुए सर्विसेज का हेड बनता है तो फिर सीनियर के लिए वो जो एक ताल्लुक़ उनका ऑफिसर का सीनियर जूनियर चल रहा होता है वो ख़त्म हो जाता है और आपका जो सिनेरियो है वो उलट जाता है, यानी कि सीनियर जूनियर बन जाता है और जूनियर सीनियर। तो इस मौके पर जो सीनियर जर्नल होते हैं वो इसमें अपनी हतक फ़ील करते हैं और वो ये डिसाइड करते हैं कि अब हम अपने जूनियर की कमांड में मज़ीद काम नहीं करेंगे, इसलिए वो दरख्वास्त दे देते हैं। एक रीज़न ये हो गई। दूसरी रीज़न ये होती है कि वो अगर सीनियर जूनियर ना हो तो कम से कम एक बैच के होते हैं और उनके दरमियान रूम मेट होने की वजह से या कोर्स मेट होने की वजह से आपस में एक फ्रेंडशिप का ताल्लुक़ होता है। मगर आर्मी चूँकि एक प्रोफेशनल इदारा है और प्रोफेशनलिज्म में आप फ्रेंड नहीं होते, बल्कि जो बॉस है वो बॉस रहेगा और जो उसका कॉलीग है, जो उसके अंडर काम जिसने करना है वो उसके अंडर ही काम करेगा। तो सम टाइम ऐसा होता है कि 2, 3, 4 जर्नल आपस में रूम मेट होने की वजह से, जो कोर्स मेट होने की वजह से बेहतरीन दोस्त होते हैं, तो वो अपने इस ताल्लुक़ को सीनियरिटी के बेस की वजह से ख़राब नहीं करना चाहते और वो ये चाहते हैं कि हम उसके अपने दोस्त के अंडर उस तरीके से इफ़ेक्टिवली काम नहीं कर सकेंगे। डेट्स वाई दे डिसाइड टू रिज़ाइन। एक ये रीज़न होती है। और आखिरी रीज़न, जो तीसरी रीज़न है, वो ये होती है कि सम टाइम चूँकि लॉबीज़ बन जाती हैं, ओपिनियन एक दूसरे से अपोजिट हो सकता है। तो जब मुखालिफ लॉबी का बंदा हेड बनता है या चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ बनता है तो फिर अपोजिशन के पास जो जर्नल्स होते हैं वो ये डिसाइड करते हैं कि हमें इसके अंडर मज़ीद सर्विसेज नहीं देनी। डेट्स वाई वो कबल अज़ वक्त रिटायरमेंट की खबर
اوپن ہو جاتی ہے۔ لیکن یہ ایک روایت ہے، یہ ماضی میں سے پہلے بھی ہوتا رہا، یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ نئے عاصم منیر کے جنرل بننے کے بعد ہی کوئی فیض حمید کا کوئی مسئلہ بنا، یہ صرف قیاس آرائیاں ہیں اور معاملے کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بالکل ویسے ہی جس طریقے سے سوشل میڈیا پر یہ بھی کہا گیا کہ جنرل فیض حمید جو کہ ISI میں چیف کے طور پر کام کر رہے تھے، ان کو وہاں سے ہٹا کر پشاور کور کی کمانڈ دی گئی، مگر جس وقت مسلم لیگ نون کی حکومت آئی تو ان کو وہاں سے موو کر کے بہاولپور کور میں کمانڈ کرنے کے لیے بھیجا گیا، اور اس پر یہ خبریں آئی تھیں کہ چونکہ KPK میں ان کی عمران خان کی حکومت موجود ہے اور وہاں پر فوج کو جو لیڈ کر رہے ہیں پشاور کور کو وہ فیض حمید ہیں، جن کو عمران خان کا بہت قریبی سمجھا جاتا ہے، تو یہ خبریں آ رہی تھی کہ شاید وہ وہاں پر KPK میں ان کی حکومت کو سپورٹ کریں گے، اس لیے ان کو وہاں سے ہٹانا ضروری ہے۔ اور پھر یہ خبریں بھی آئیں کہ ان کی سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے، جو کہ ان کے بہت زیادہ قریبی ساتھی تھے، بلکہ میں آپ کو یہاں پر یہ بھی کلیئر کرتا چلوں کہ جنرل فیض حمید جو ہیں وہ اس وقت کہ جس وقت باجوہ صاحب 10 کور راولپنڈی کی کمانڈ کر رہے تھے، تو ان کے چیف آف سٹاف میں بریگیڈیئر کے رینک کے اوپر ان کے ساتھ بہت عرصہ کام کر چکے ہیں اور ان کے قریبی حلقوں میں شمار ہوتے ہیں۔ لیکن خبریں یہ آئی کہ نون لیگ کے دباؤ پر قمر جاوید باجوہ کا بھی ان پر جو ایک دوستی والا اعتماد والا تعلق تھا وہ خراب ہوا، اور انہوں نے ان کو وہاں پشاور سے موو کروا کے بہاولپور میں تعینات کیا۔ اور خبریں یہ بھی آئیں کہ شاید فیض حمید کا بھی اب اپنے جو چیف ہیں، اپنے باس ہیں قمر جاوید باجوہ، یہ سابق آرمی چیف، ان سے تعلق اس بنا پر اچھا نہیں رہا کہ انہوں نے ان کو بد اعتمادی کی وجہ سے پشاور سے بہاولپور کی طرف موو کروایا۔ اب اس میں کتنی صداقت ہے، کتنی حقیقت ہے، یہ تو آئندہ آنے والے کچھ مہینوں کے اندر جب یہ آفیسرز ریٹائر ہوں گے، پھر نجی محفل میں شرکت کرتے ہیں، تو یہ خبریں لیک ہو کر تصدیق کی ذریعہ بنتی ہیں۔ تب تک اس کے بارے میں تصدیق یا تردید کرنا قبل از وقت ہے، تاہم جو ذرائع ہمیں بتا رہے تھے وہ ہم نے آپ کے سامنے سٹوری رکھی۔ دوسرا اس میں جو نام آ رہا ہے وہ اظہر عباس کا آ رہا ہے، جو اس وقت چیف آف جنرل سٹاف کے عہدے پر کام کر رہے تھے۔ انہوں نے بھی ریٹائرمنٹ اس لیے دی ہے کیونکہ وہ اس سے پہلے چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کے رائٹ ہینڈ سمجھے جاتے تھے۔ اب جو بھی آرمی سے تھوڑا بہت انفارمیشن رکھتا ہے، معلومات رکھتا ہے، وہ یہ بات بخوبی جانتا ہے کہ آرمی GHQ ہیڈ کوارٹر کے اندر جتنے بھی اہم ترین سٹاف آفیسرز ہوتے ہیں، جس طریقے سے کوارٹر ماسٹر جنرل کا ہوتا ہے، کمیونیکیشن کا ہیڈ ہے، ISPR کا ہیڈ ہے، ISI کا ہیڈ ہے، اور جتنے اس طرح کے ہیڈ جنرل سٹاف ہیڈ کوارٹر میں بیٹھے ہوتے ہیں، ان تمام میں سب سے طاقتور ترین جو بندہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جس کو چیف آف جنرل سٹاف کا عہدہ دیا جاتا ہے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ جو آرمی چیف ہوتا ہے اس کا رائٹ ہینڈ ہوتا ہے، اس کا نائب ہوتا ہے، تمام تر جو آپریشنل ایکٹیویٹیز ہو رہی ہوتی ہیں وہ چیف آف جنرل سٹاف کے مشاورت سے ہی سر انجام دی جا رہی ہوتی ہیں۔ اور یہ بات بھی ہم سب جانتے ہیں کہ جب نئے آرمی چیف آتا ہے تو وہ اپنی ایک ٹیم سیٹ کرتا ہے، اہم عہدوں پر اپنے ان افراد کو تعینات کرتا ہے جو اس کی سمجھ کے مطابق اس رول کے لیے زیادہ بہتر خدمات سر انجام دے سکتے ہیں۔ تو یہ ایک معمول کی، ایک روٹین کی پروموشن ہوتی ہیں اور تبادلے ہوتے ہیں، تقرریاں ہوتی ہیں۔ اس کو لے کر اتنی بڑی کوئی سازش کا بیانیہ بنانا یا اس قسم کی خبریں جس طریقے سے ہم لوگ سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہوتا، بلکہ عاصم منیر کے آنے سے پہلے ہی دو اہم ترین تبدیلیاں اس وقت ہوئیں کہ جس وقت ساحر شمشاد کو 10 کور سے ہٹا کر جب ان کو جوائنٹ چیف آف سٹاف بنانے کے لیے پروموٹ کیا گیا، تو ظاہر ہے جب ان کی سیٹ خالی ہوئی تو وہاں پر بھی ایک جرنیل کو لایا گیا، اور جس وقت عاصم منیر صاحب کو چیف آف آرمی سٹاف کے لیے تقرر کیا گیا تو ان کی جب سیٹ کوارٹر ماسٹر جنرل کے طور پر خالی ہوئی تو وہاں پر بھی ایک جرنیل کو تقرر کیا گیا۔ تو تبدیلیاں تو مسلسل چلتی رہتی ہیں۔ ہاں، ایک بڑی تبدیلی جو کہ جنرل عاصم منیر کے آنے کے فوراً بعد تقرری کے اعتبار سے سامنے آئی ہے، وہ ذرائع یہ خبر دے رہے ہیں جس کی آفیشلی ابھی ISPR کی طرف سے تصدیق نہیں ہو سکی، تاہم ذرائع یہ خبر دے رہے ہیں کہ جنرل احمد شریف کو، جن کا تعلق EME سے ہے جو کہ الیکٹریکل اینڈ مکینیکل کورس سے تعلق رکھتے ہیں، پہلی مرتبہ تاریخ میں ایسا ہو رہا ہے کہ آرمی کے میڈیا ونگ کو چلانے کے لیے، یعنی کہ ISPR انٹر سروسز پریس ریلیز ڈپارٹمنٹ کو چلانے کے لیے اس بندے کو تعینات کیا جا رہا ہے جو اس کی ڈومین میں نہیں آتا۔ احمد شریف میجر جنرل کا نام سامنے آ چکا ہے کہ ان کو الیکٹریکل مکینیکل کور سے بطور DG ISPR تعینات کر دیا گیا ہے۔ آنے والے کچھ گھنٹوں میں یا ایک آدھ دن میں یقیناً ISPR کی جانب سے اگر اس خبر میں صداقت ہوئی
تو پریس ریلیز کے ذریعے باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا جائے گا۔ تو یہ اس وقت ایک اہم چیز سمجھی جا رہی تھی کہ ہم اپنے پلیٹ فارم سے اپنے ناظرین کو تمام حقائق کے بارے میں آگاہ کریں کہ جنرل فیاض حمید یا جنرل اظہر عباس کی قبل از ریٹائرمنٹ کے اندر کیا معاملات ہیں، کیا وجوہات تھیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس قسم کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے پنجاب ٹائم نیوز HD۔